अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। खौफनाक नावल बदरूह की अगली की पेश खिदमत है। जिंदगी जिस तरह गुजरी थी वो अलग ही कहानी थी। अपने आप को मुकम्मल तौर पर बेसहारा इंसान समझता था। ये कितने जितने लोग इनके फैल गए थे, बस यही मेरा सब कुछ थे। लेकिन कई बार ये ख्याल दिल में आया था कि ये भी कोई जिंदगी है। ऐसे तो जीना नामुमकिन है, नामुनासिब है। तालीम तो हासिल करके भूल ही गया था, कोई मुशर्रफ ही नहीं रहा था। इस तालीम का बस अब तो फितरी तौर पर भी एक कुली होता जा रहा था। अंदाज़े फिक्र भी कुली जैसा हो गया था। करता भी क्या, जिंदगी के यही तो चंद साथी थे। न जाने कब तक सोता रहा। फिर किसी ने जगा दिया। आंखें खोल कर देखा तो जमील बाबा थे। मैं उठ गया। तभी तो ठीक है बेटा, जमील बाबा ने मोहब्बत भरे अंदाज में पूछा। हाँ बाप, जुबिल बाबा ठीक हो। बस आज तबीयत पर ऐसा बोझ सा रही है कि हाँ आकर लेट गया। बुखार तो नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं है। वजन टूट रहा है क्या? नहीं जुबिल बाबा, बिल्कुल ठीक हूँ। मैं सोच रहा था अगर तबीयत खराब हो तो डिस्पेंसरी में ही दिखा दो। नहीं जुबिल बाबा, कोई जरूरत नहीं। आप यकीन करें। खाया क्या था? जो रोजाना खाता हूँ, ये बाहर का खाना बस बीमारी डाल देता है इंसान को। नहीं जुबिल बाबा, मैं तो अल्लाह के फजल से आज तक बीमार नहीं हुआ। इतने अरसे से तो खाना यही खा रहा हूँ। सब के सब जानने वाले हैं। ये बात कहूँ बेटा, कहिए। जुबील बाबा परेशानी की क्या बात है? देखो, मैं अपना खाना घर से लाता हूँ। दो रोटियां भारी नहीं पड़ेगी मुझे। और तुम जब यहाँ स्टेशन पर सोते हो ना, तो मुझे अच्छा नहीं लगता बेटा। तुम्हारे लिए घर से खाना लेकर आ जाया करो। अरे नहीं जुबील बाबा, आप कहाँ तकलीफ करेंगे। और फिर एक बात और भी तो है क्या, यहाँ पर तो बहुत से लोग हैं जुबील बाबा। बहुत से बेचारे ऐसे हैं जिन्हें खाने वगैरह के लिए कुछ नहीं मिलता। यहाँ रेलवे प्लेटफॉर्म का खाना ही आते हैं। सुनील बाबा न जाने क्यों खामोश हो गए। मैंने कहा फिक्र न करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बस ऐसे ही सो गया था। जैसे तुम्हारी मर्जी। बात खत्म हो गई। काम जारी हो गया। लेकिन ये हकीकत थी कि गुजरी रात जो वाकयात बीते थे, उन्होंने मुझे अपने शहर में जकड़ लिया था। दिल पर एक अजीब सा बोझ तारी हो गया था। किताबों में पढ़ा था, लोगों से भी सुना था कि इश्क बुरी बला है। मोहब्बत होने के लिए कोई लंबी उम्र दरकार नहीं होती। इंसान एक लम्हे के अंदर इस तरह जाल में जकड़ता है कि फिर निकल नहीं पाता। इस पर सब कुछ हो जाता है। तो क्या मुझे उससे मोहब्बत हो गई? अगर वो है कौन, कितने नर्म अंदाज में मुझसे पेश आई थी। बात असल में ये भी होती है, इंसान लाखों तजर्बात कर ले, जो तजर्बा उसकी ज़िंदगी में पहली बार होता है, वो अपनी नोयत का मुनफरिद होता है। मैंने कुछ भी नहीं किया था। माँ की ख्वाहिश पर अब तक तालीम हासिल करता रहा था। पढ़ने लिखने में दिल लगाया हुआ था। और फिर चूंकि हालात उसकी इजाज़त नहीं देते थे कि इसके अलावा भी किसी दिलचस्पी से दुख उठाऊं, चुनाचे बस एक सादा सी जिंदगी गुजारी थी। जवानी के तकाज़े कभी मुझ पर असरअंदाज नहीं हुए थे। और अब पहली बार ऐसी हसीन आंखों ने मेरे साथ इस कदर प्यार का सलूक किया था और इतनी नरमी से मुझसे गुफ्तगू की थी, तो दिल मचल कर रह गया था। हालांकि मैंने उसका चेहरा नहीं देखा था, लेकिन आंखें और आवाज़ जो कुछ बताती थी वो इतना था कि उसके बाद चेहरा देखने की जरूरत ही नहीं रह जाती थी। काम तो करता रहा मैं, रात भी हो गई। दिल तड़प उठा। बेख्तियार जी चाहा कि पुरानी हवेली पहुंच जाऊं और उसे देखने की कोशिश करूं। मुमकिन है वो आ जाए, लेकिन अब आपको समझाया, जब उसने मंगल को आने का कहा है तो बेहतर है कि मंगल ही को उसके पास जाऊं, कहीं कोई गड़बड़ न हो जाए। बहुत से ख्यालात दिल में थे, बहुत सी बातें जहन में आ रही थी। रात को बेंच पर लेट कर मैंने यही सोचा और बेशुमार सोचों में डूबा रहा। सब कुछ याद आया। वो ट्रेन से उतरी थी। इमामदीन ने उससे मुतनी कहा था, लेकिन इमामदीन की अकल तो उसका साथ छोड़ चुकी है। और फिर ये पुराने लोग वहमी भी ज्यादा ही होते हैं। अगर बूथ इतने खूबसूरत होने लगे तो शायद हर औरत ये आरजू करे कि वो मूतनी बन जाए। अपने इस ख्याल पर मुझे खुद ही हंसी आ गई। बहरहाल रात गुजर रही थी। मैंने वक्त ज़ाया करना बेकार ही समझा था। जब वो आ ही गई नहीं तो फिर वहां जाने से क्या फायदा। और फिर वो पुरानी हवेली में तो रहती नहीं होगी। मुझे देखकर आ गई थी, ये सोचकर कि मैं कौन हूँ और यहाँ क्या कर रहा हूँ। मगर नई हवेली से उसके बारे में कैसे मालूम किया जाए। अपनी हमाकत पर खुद ही हंसने लगा, वरना मैं क्या और मेरी औकात क्या। नई हवेली से मुझे उसके बारे में कैसे पता चलेगा? हाँ, एक फयाज था, लेकिन फयाज को कुछ मालूम होता तो खुद ही बताता। ये तमाम बातें सोचकर खामोश हो गया था। दूसरे दिन अलबत्ता एक अजीब सी बात हुई, जिसने मुझे सोचने पर मजबूर कर दिया। चचा मामदी ने मुझे खुद ही बुलाया था। क्या कर रहे हो जलीस? कुछ ही चचा जान, कहिए क्या बात है। आओ जरा बाहर आओ। अभी तो कोई रेल भी नहीं आने वाली। मौसम भी बड़ा अच्छा हो रहा है। जी जी चलिए। खाना खा लिया तुमने? आपने आपने खा लिया? मैंने सवाल किया। हाँ,
अपना तो घर में यही है भैया। अंदर हाथ डाला, दाल रोटी आ गई, अल्लाह का शुक्र अदा करके खा ली। मैं भी खाना खा चुका हूँ। वो एक बात करनी थी तुमसे, कहिए क्या बात है? और जरा तांगे में बैठो, कहीं चलना है? नहीं, बस तांगे में बैठ कर बात करें। आइए। चाचा इमामुद्दीन के अंदाज पर मैं हैरान रह गया था। न जाने क्या बात करना चाहते थे। वो तांगे में बैठ गए तो उन्होंने कहा, ये बताओ, पढ़े लिखे हो, तुम क्या जिंदगी भर कूलीगिरी करते रहोगे? क्यों, आपने ये सवाल क्यों किया? चाचा इमामुद्दीन, बेटा, बड़ों का एक फर्ज और छोटों का भी एक फर्ज होता है। सवाल के बदले में जवाब दिया जाता है, सवाल नहीं किया जाता। हमें तुमसे ये कहने का हक तो नहीं है, मगर तुम इतने अच्छे हो कि तुमसे कोई सवाल करते हुए डर भी नहीं लगता। जवाब नहीं दोगे हमें? आप सवाल कीजिए, मैं जवाब दूंगा चाचा इमामुद्दीन। हम पूछ रहे थे कि क्या जिंदगी भर यही सब कुछ करने का इरादा है? क्या हर्ज है? पढ़ लिख कर बेकार किया, कोई है ही नहीं शजा इमामुद्दीन जिसके लिए पढ़ा था। वो दुनिया से चली गई। माँ की बात कर रहे हो? हाँ। जो कुछ वो चाहती थी, जब पूरा न हुआ तो बस ठीक है, जिंदगी जैसे गुजर रही है वैसे गुजरती रहे। वो एक कहावत सुनी है तुमने? मालूम नहीं किसने किससे कहा था, लेकिन कहा ये था कि जाओ ये खाना उसके घर में दे आओ जिस घर में कोई मरा ना हो। उसे ये बात कही थी, पूरे शहर में घूम लिया, कोई घर ऐसा नहीं मिला उसे कि उसका भी कोई ऐसा ही करीबी अजीज मरा हो। तो उसे सुकून आ गया। उसने सोचा कि ये दुनिया के फेरे हैं, किसी का चाहने वाला कभी नहीं रहता, दुनिया का सारा निजाम ऐसा ही चल रहा है। अब हमें देख लो, बुढ़े हो गए, पर अम्मा अब तक याद आती है। तुम्हें भी तुम्हारी ये माँ याद आती रहेगी। अरे थोड़े दिन के बाद हम नहीं होंगे, कोई हमें भी याद करेगा। बेटा, किसी के लिए दुनिया नहीं छोड़ी जाती। हाँ चाचा, अब सब लोग हैं, रेलवे स्टेशन की पुरानी खुली है, बस इनके साथ जिंदगी हंसी खुशी गुजर रही है। अगर कभी जिंदगी में कोई इनकलाब आया तो देख लेंगे। वक्त अगर खुद ही कुछ कहेगा तो मान लेंगे, वक्त की बात। मैंने कहा, वाकई माँ को याद करके दिल उदास हो गया था। चाचा मामदिन कुछ देर खामोश रहे, फिर बोले, बात कहना चाहता हूँ बेटा, जो कुछ कहना चाहता हूँ साफ साफ कहें। चाचा मामदिन, बहुत इज्जत करता हूँ मैं आपकी, बहुत अच्छे इंसान है आप। असल में जमील को तो जानते हो ना तुम? कौन जमील? अरे वही बाबा जमील। हाँ, नहीं, क्यों नहीं जाऊंगा। वो असल में उनकी कई बच्चियां हैं। हाँ, वो मैं कह रहा था तुमसे बात करूं। क्या बात करूं? यही कि तुम मुझसे किसी एक बच्ची से शादी कर लो। मेरे ख्याल है बात भी बुरी नहीं है। घर बस जाएगा, रहने की जगह हो जाएगी, जमीर खुद अपने घर में जगह देगा, और फिर उसके कंधों का बोझ भी हल्का हो जाएगा। तुम्हें कुछ मिल जाएगा, इसी जिंदगी गुजारोगे। मेरी आंखों में एकदम वो हसीन आंखें लहरा गई थी। अगर उस हसीन औरत से मुलाकात न हुई होती तो चाचा मामदीन की बात पर गौर भी किया जा सकता था, लेकिन अब तो सुरधारी बिल्कुल मुख्तलिफ थी। अब तो कैफियत ही दूसरी थी। मैंने कहा, असल में अभी तक तो मैंने इस बारे में नहीं सोचा। मामदीन चचा, सोच लो बेटा, जिंदगी के ये काम तो करने ही पड़ते हैं। अच्छा रहेगा। जमील बेचारा खुद परेशान है अपने बच्चों के लिए। तुम बड़े आदमी हो और तुम्हें पसंद कर रहा है, कह रहा था मैं खुद बात करूं, इसके कहने पर ही मैंने ये बात शुरू की। आप मुझे सोचने का मौका दीजिए। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, जो फैसला करो सोच समझ कर करना। और मैं तो चाहता हूँ ऐसा हो जाए, उस बेचारे का भी थोड़ा बोझ हल्का हो जाएगा। बूढ़ा हो गया है, मगर मेहनत बड़ कर रहा है बच्चों के लिए। जी, मैं सोचूंगा। मैंने कहा, लेकिन बात वही थी। अब तो ये सोचना जरा मुश्किल काम था। और उस रात कुछ ऐसी वहशत सवार हुई मुझ पर, दिल ने कुछ तरह बेचैन किया कि रात होते ही मैं चोरों की तरह अपनी जगह से उठा और कुचा की दानव चढ़ पड़ा। ये सोचकर कि शायद वो मुझे देखकर वहां आ जाए। कौन है, क्या है, ये तो मैं बिल्कुल ही नहीं जानता था, लेकिन आरज़ू थी कि वो मिल जाए मुझे। हालांकि आज उसके मिलने के अमकारात नहीं थे। मेरे कदम तेज रफ्तारी से पुरानी हवेली की जानब उठने लगे। हालांकि उसने मुझसे मंगल को आने के लिए कहा था, लेकिन बस एक वहशत थी, एक ख्याल था जो मुझे वहां लिए जा रहा था। थोड़ी देर के बाद पुरानी हवेली पहुंच गया। तहद्दे नगाह हू का आलम तारी था। वीरान सुनसान माहौल, आदम ना आदमजाद, ईंटों के ढेर। बस यहाँ आकर मुझे अपनी हमाकत का एहसास हुआ। मैं किस दीवानगी का शिकार हो रहा हूँ। वो जो कोई भी है अलग बात है, लेकिन वादे के बरक्स वो यहाँ क्यों आएगी? मैं ईंटों के एक ढेर पर बैठ गया। ये पुरस्कून सा नाटा उस वक्त मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। हालांकि कोई भी जी होश इस वहशत ज़दा माहौल में होश व हवास खो बैठता, लेकिन मुझे यहाँ जरा भी खौफ नहीं महसूस हो रहा था। ये जाने मेरे दिलो दिमाग को क्या हो गया था, मैं कुछ नहीं कह सकता था। न जाने कितनी देर हो गई मुझे यहाँ बैठे हुए। रात आहिस्ता आहिस्ता बह रही थी। कई बार निगाहें दूर तक भटकती रही थी। मैंने सोचा था कि शायद वो आ जाए, शायद वो मुझे इस तरह बैठा हुआ देख ले, लेकिन खुद अपने इस ख्याल पर हंसी आती थी। सब मेरी तरह दीवाने तो नहीं होते। उसे क्या पड़ी है जो रात की इस पुरस्कून
سحر کو توڑ کر اپنی نیندیں خراب کر کے اس ویرانے میں کسی پاگل کی طلب پر چلے آئے، لیکن پھر اچانک ہی میری سماعت نے مجھے احساس دلایا کوئی آہٹ قرب جوار میں ہوئی ہے۔ ٹوٹی اینٹوں کے ڈھیر ایسے تھے کہ اگر کسی انسان کا پاؤں ان پر پڑ جائے تو تمہارا سنبھالنا بے شک ایک مشکل کام ہو۔ میں چوک کر کھڑا ہو گیا۔ اس کی وجہ کوئی خوف نہیں تھا بلکہ ایک خوشی کا احساس تھا۔ ہو سکتا ہے میرے خیال کے مطابق اس نے کہیں سے مجھے دیکھ لیا ہو اور رحم کھا کر چلی آئی ہو۔ میں اپنی جگہ کھڑا ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگا، تبھی ایک تیز ٹارچ کی روشنی مجھ پر پڑی اور میری آنکھیں بند ہو گئی۔ ساتھ ہی ایک گرجدار آواز سنائی دی، خبردار اب جگہ سے ہلنے کی کوشش کی تو گولی مار دوں گا، ہاتھ اوپر اٹھاؤ۔ ایک لمحے کے لیے میرے ہوش آواز جواب دے گئے تھے، بے اختیار میں نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا لیے۔ یہ مردانہ آواز تھی اور میرے بدن میں ایک سرد لہر دوڑ رہی تھی۔ جنبش کرنے کی کوشش کی تو مارے جاؤ گے، یہ بتائی دے رہا ہوں۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ کفیت بند ستور قائم تھی۔ سوچ سمجھ کے دروازے بند ہو گئے تھے۔ اینٹوں کے ڈھیر پر قدموں کی چاپ برابر ابھرتی رہی۔ جو کوئی بھی تھا میرے قریب آ رہا تھا۔ میرے دل میں نہ خوف تھا نہ وارنٹ دینے والے کی کس طرح جذبے کا احساس، بس ایک بند بند سی کفیت تھی۔ دماغ کی سوچ سمجھنے کی قوتیں ختم ہو گئی تھی۔ ٹارچ کی روشنی منصور میں احاطہ کیے ہوئے تھی۔ پھر آنے والا مجھ سے چند گز کے فاصلے پر رک گیا۔ اس نے ٹارچ کو ایک اینٹوں کے ڈور پر رکھ دیا اس طرح کہ وہ مجھے روشن کیے رہے۔ البتہ روشنی اب میری آنکھوں پر سے ہٹ گئی تھی اور میں آدھے بدن سے روشنی کی زد میں تھا۔ میں نے آنکھیں کھولی، کچھ لمحے تک کچھ دکھائی نہ دیا، لیکن اس کے بعد کم از کم اس کے پستول والے ہاتھ کو دیکھ لیا تھا جس میں دبے ہوئے پستول کا رخ میری جانب تھا۔ وہ کون تھا یہ مجھے نہیں معلوم، لیکن اب وہ میرے قریب پہنچ چکا تھا۔ میں تمہاری تلاشی لے رہا ہوں، اگر اس دوران تم نے کوئی حرکت کی تو میں تمہیں گولی مار دوں گا، اس بات کو ذہن میں رکھنا۔ میرے منہ سے کوئی آواز نہیں نکل سکی۔ وہ خاموش کھڑا رہا۔ آنے والے نے پستول کی نال میرے سینے پر رکھی۔ اس کے بعد میرے لباس کے میں جو کچھ تھا وہ نکال لیا۔ وہ تھوڑے سے پیسے، میرے کلی کا بیج، شناختی کارڈ اور رجسٹریشن کارڈ جو سرخ قمیص پہنتے وقت میرے سینے پر لگا ہوتا تھا نکال لیا، اور اس کے بعد وہ شخص کئی قدم پیچھے ہٹ گیا۔ یہ تمام چیزوں کو دیکھنے کے بجائے اس نے غررائی ہوئی آواز میں کہا، کون ہو تم؟ اب میرا بولنا ضروری تھا۔ خوف کا کوئی احساس اب بھی میرے دل میں نہیں تھا، لیکن بس بد کفیت ختم ہو گئی تھی۔ غریزہ آواز پھر سنائی دی، میں پوچھتا ہوں کون ہو تم؟ میرا نام جلیس ہے جناب۔ کہاں کے رہنے والے؟ اسی شہر کا۔ یہاں کیا کر رہے ہو؟ معافی چاہتا ہوں جناب، یہ جگہ مجھے بےحد پسند ہے، پر ایسے ہی بیٹھا ہوا تھا۔ کسی پال خانے سے بھاگے ہو؟ نہیں تو پھر یہ بیٹھنے کی جگہ ہے؟ عام لوگوں کے لیے بالکل نہیں ہے۔ اور تم اپنے آپ کو خاص کہنا چاہتے ہو؟ جی نہیں، پھر پاگل کہنا چاہتا ہوں اپنے آپ کو۔ اب میں پوری طرح سنبھل گیا تھا۔ بکواس کر رہے ہو مجھ سے؟ نہیں جناب، لیکن ایک سوال کا حق میں بھی رکھتا ہوں، کیونکہ ایسے سوال کا حق۔ آپ کون ہیں؟ کیا آپ پولیس والے ہیں؟ مجھے نہیں جانتے؟ دیکھ سکتا تو جان سکتا۔ جس جگہ تم موجود ہو وہ میری ملکیت ہے۔ اوہ، کیا آپ طاہر صاحب ہیں؟ جی، بندہ وہی ناچیز ہے۔ آپ مجھے بتائیے، اس ٹوٹی حویلی میں جہاں چاروں طرف سے آنے کے راستے موجود ہیں، جہاں کوئی دروازہ نہیں ہے، صرف اینٹوں کے ڈھیر ہے، وہاں اگر کوئی آ جائے تو اس جرم کی نوعیت کیا ہوگی؟ لیکن میں آپ سے کوئی بحث نہیں کرنا چاہتا۔ آپ حکم دیں تو جہاں سے چلا جاؤ، غرض نہ ہو تو اپنے دونوں ہاتھ آپ کو پیش کر دوں۔ وعدہ کرتا ہوں کہ جنبش بھی نہیں کروں گا۔ معذری کوئی چیز اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو صرف حکم دیجیے، جہاں فرمائیں گے چلا جاؤں گا۔ آپ مجھے بند کر دیجیے اور اس کے بعد آپ مجھے پولیس کے حوالے کر دیجیے۔ چند لمحات کے لیے دوسری طرف خاموشی طاری ہو گئی تھی، پھر ٹارچ اٹھا لی گئی، پھر جیب سے نکلے ہوئے سامان کا جائزہ لیا گیا۔ ایک پستول کا رخ میری جانب ہی تھا۔ آواز ہے، کلی ہو؟ جی ہاں، یہی ریلوے اسٹیشن پر ہوں جی۔ اور بیوقوف آدمی یہاں کیا کر رہے تھے؟ بیٹھ جو، حکم دیا گیا اور ٹار بجھا دی گئی۔ تاروں کی مدھم چھاؤں اتنی ہلکی بھی نہیں تھی کہ مدہم میں کچھ نظر آ جائے۔ میں طارق صاحب کو پہچانتا تھا، پر ایک بڑی شخصیت ہمارے شہر کی۔ میں نے کہا، جناب یہ بات میرے علم میں ہے کہ آپ کی ویلی ہے، لیکن میں ایک بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ یقین کریں تو۔ بس بتاؤ۔ اصل میں جناب پورے شہر یا پوری بستی میں یہ جگہ اتنی پرسکون ہے، لیکن میں اکثر یہاں آ جاتا ہوں، مجھے یوں لگتا ہے جیسے میرے دل کے تار اس ویلے کی اینٹوں سے بندھے ہوئے ہیں۔ یار ایک بار مجھے ایک انوکھے سکون کا احساس ہوتا ہے، ورنہ آپ خود خیال فرمائیے، ان اینٹوں میں ایسی کون سی قیمتی شے ہے جس میں اٹھا کر یہاں سے لے جاؤں گا؟ تاریخ صاحب خود بھی مجھ سے کچھ فاصلے میں بیٹھ گئے، انہیں پستول واپس رکھ لیا اور کہنے لگے، جلیس سے تمہارا نام؟ جی ہاں۔ کہاں رہتے ہو؟ رہتا تھا کیا مطلب؟ جناب ایک فضول سی کہانی سننے کو ملے گی آپ کو۔ آپ جتنی بڑی شخصیت کے مالک ہیں، میرے لیے یہی اعزاز کا کام ہے کہ میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں۔ میری کہانی آپ کے لیے ایک بے مقصد سی بات ثابت ہوگی۔ دیکھو، جب پوچھ رہا ہوں مجھے اس کا جواب تو کہاں رہتے ہیں، میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اس کا مطلب پوچھ رہا ہوں۔ ایک گھر تھا میرا، اپنے محلے اور گھر کا پتہ بتاتے ہوئے کہا، پھر باپ نہیں تھا، ماں تھی، بولتے رہو۔ مجھے تعلیم دلا رہی تھی، نہ جانے کیا کیا ارادے تھے اس کے دل میں میرے لیے۔ ہر ماں کی طرح وہ مجھے اس کائنات میں بڑا آدمی بنانا چاہتی تھی،
لیکن تقدیر مجھے چھوٹا کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ میں چھوٹا آدمی رہ گیا اور ماں مر گئی، کیا مطلب؟ ہاں، اس نے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا دیا تھا۔ میں نے گریجویشن کیا، جس دن میرا رزلٹ آیا اس دن ماں مر گئی۔ پڑوسیوں نے بتایا کہ اسے کینسر تھا، مجھ سے چھپائی رہی تھی کہ وہ کہیں میری تعلیم متاثر نہ ہو۔ اس تعلیم کی بد میں اس نے سب کچھ داؤ پر لگا دیا تھا، وہ گھر بھی جس میں ہم رہتے تھے اور باقی سب کچھ داؤ پر لگا دیا تھا اس نے، اور آخر میں زندگی تک ختم کر دی۔ اب اس کے بعد میرے لیے اس دنیا میں کچھ نہیں رہ گیا تھا۔ پھر وہ گھر جو میری تعلیم کے سلسلے میں رہن کر دیا گیا تھا، مجھے خالی کرنا پڑا۔ قریب و جوار کے لوگوں نے مجھے پیشکش کی تھی کہ میں ان کے ساتھ رہوں، لیکن میں وہاں نہیں رہنا چاہتا تھا، کیونکہ ماں کی یادیں وہاں کے گوشے گوشے سے لپٹی ہوئی تھی۔ بہت سی جگہ تلاش کی، ریلوے پلیٹ فارم کی بینچوں نے میری مشکل کا حل بتا دیا۔ اثر دراز سے وہی بینچیں میرا گھر ہے، اور زندگی گزارنے کے لیے وہاں کے ہمدرد انسانوں نے مجھے کوریوں کا یہ بیج عطا کر دیا۔ زندگی گزارتا ہوں، یادیں جب میرا پیچھا کرتی ہیں تو یہاں نکل آتا ہوں، یوں ہی آوارہ گردی کرتا ہوں۔ ایک دن اس ویلی کی جانب نکل آیا تھا، اینٹوں اور پتھروں کے ڈھیر پر جو سکون مجھے حاصل ہوا، وہ یوں لگا جناب ایسے کائنات بھر کی تمام روحیں جمع ہو جاتی ہوں اور آپس میں سرگوشیاں کرتی ہوں۔ ہواؤں کے جھونکوں میں میں اپنی ماں کی آواز اور اس کی خوشبو کی تلاش میں سرگردہ رہتا ہوں کہ شاید خوشبو مجھے کبھی محسوس ہو جائے۔ بس یہ میرا جرم ہے کہ اکثر جہاں آ کر بیٹھ جایا کرتا ہوں۔ دوسری جانب مکمل خاموشی طاری تھی، قاری صاحب کے منہ سے آواز نہیں نکلتی۔ بہت دیر تک میں بھی خاموش رہا۔ جو الفاظ میں نے کہے تھے ان میں میرے جذبات ضرور موجود تھے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت یہ بہانہ تھا۔ قاری صاحب کچھ سوچتے رہے، پھر بولے تو لہجہ بدلا ہوا تھا، ہاں بیٹے، تنہا انسان کے لیے زندگی بڑی کٹن ہو جاتی ہے۔ تم نے میرا دل رگ دکھا دیا ہے، معاف کرنا، میں بھی حق مجرم تھا، نیند نہیں آ رہی تھی مجھے، یوں ہی اپنی کھڑکی میں کھڑا ہوا تھا کہ مجھے یہاں نقل و حرکت محسوس ہوئی۔ نہ جانے کیوں تجسس اس قدر بڑا کہ تمہیں دیکھنے لیے چل پڑا۔ ایک داتن میں نے ٹارچ اور پستول لے لیا تھا کہ کوئی غلط شخصیت بھی ہو سکتی تھی۔ اگر تمہارا دل آزاری ہوئی ہو تو میں تم سے معافی چاہتا ہوں۔ طاہر علی نے کہا، دیکھیے جناب، بزرگوں نے غلطی نہیں کی، پرائی نسلوں سے نسلوں میں منتقل ہوتی ہے۔ آپ اگر کوئی نو دولتی ہوتے تو آپ کا لہجہ اور آپ کی آواز مختلف ہوتی۔ میری کسی بات پر یقین نہیں کرتے، لیکن آپ پشتو سے آپ بڑے چلے آ رہے ہیں، اور خون کے دوسرے ذرات جن میں بڑائی پوشیدہ ہوتی ہے آپ کے وجود میں مشترک ہے۔ اس لیے آپ نے مجھ جیسے حقیر کلی کے سامنے معافی کے یہ الفاظ کہے، جناب میں شرمندہ ہوں۔ بس اتنی سی بات تھی جس کے لیے میں یہاں آ جایا کرتا تھا۔ آپ کی اجازت ہو تو دوبارہ یہاں آؤں، ورنہ پھر کبھی یہاں کا رخ نہیں کروں گا۔ بیٹھے ہوئے تھے نا ابھی تم یہ میں سمجھا نہیں، میں مطلب کہ ابھی تم یہاں بیٹھے ہو؟ جی یقیناً، تو بیٹھو، تمہاری تھوڑی سی باتیں کریں گے۔ آپ کا دل میری طرف سے صاف ہو گیا، ہاں، اور آپ نے مجھے آنے پر معاف کر دیا۔ شرمندہ نہ کرو، وجہ بتا چکا ہوں۔ خدا کی قسم ایسی کوئی بات نہیں، میں تو حیران ہو رہا ہوں کہ قاری علی صاحب کے پاس اس قدر نرم و شریف انسان ہے۔ چھوڑو ان باتوں کو، گریجویشن کیا تم نے، اب شرم آتی ہے جس پر؟ نہیں بیٹے، ماں باپ ایسے ہی ہوتے ہیں، شاید یہی قدرت کا نظام ہے۔ والدین اپنی اولاد سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، لیکن میرا دعویٰ ہے کہ اولاد والدین سے اتنی محبت نہیں کرتی۔ اگر اتفاق سے کہیں ایسی کسی محبت کی جھلک نظر آ جائے تو حیرت ہوتی ہے۔ بہرحال تم اپنے آپ سے بد دل نہ ہو، زندگی بہت طویل ہے، اس طویل زندگی کو ایک زخم کی عمارت نہیں گزارنا چاہیے۔ ہر احساس مٹ جاتا ہے، ہر غم دور ہو جاتا ہے، جانے والے واپس نہیں آتے، ان کے لیے صبر کرنا پڑتا ہے، اور صبر اسے کہتے ہیں، وہ مجبوری کا دوسرا نام ہے۔ ہم جب بے بس ہو جاتے ہیں تو اپنے آپ کو صابر کہنے لگتے ہیں، حالانکہ ہمارے دل کے چھپے ہوئے گوشوں میں وہ محبتیں کبھی نہیں مرتی۔ خیر، میں سنجیدہ گفتگو کرنے لگا ہوں بیٹے، کیا نام بتایا تم نے اپنا؟ جلیس۔ مجھے تم جانتے ہو طاہر علی ہے میرا نام، جی۔ بڑوں کی بات کو بڑوں کی بات سمجھتے ہو یا احسان؟ نہیں، بڑوں کا ایک مقام ہوتا ہے، اور آپ کا مقام تو بہت اونچا ہے، کیونکہ دنیاوی طور پہ بھی آپ بڑے آدمی ہیں، لیکن اندر سے بھی آپ بڑے آدمی نکلے۔ ان الفاظ کا بہت شکریہ۔ اب میں تم سے بات کہنا چاہتا ہوں، حکم دیجیے۔ جہاں سے کہیں بھی جاؤ، کل 10 بجے نئی ویلی میں آ جانا۔ میرے پاس چوکیدار سے کہہ دوں گا کہ تمہیں میرے پاس پہنچا دے، مجھے تم سے کام ہے۔ جی بہتر، حاضر ہو جاؤں گا، میں نے جواب دیا۔ مجھے اجازت دو، طاہر علی نے کہا، اور اپنی جگہ سے اٹھ گئے۔ پھر وہ خاموشی سے پلٹ کر واپس چل پڑے تھے، اور میں انہیں دیکھتا رہ گیا تھا۔ بہت سے خیالات تھے میرے ذہن میں، جو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن بہرحال وہ بڑا آدمی میرے دل پر اپنا نقش چھوڑ گیا تھا۔ آج کی اس چیز کو یہی ختم کرتے، پھر اس کے بعد چلیں گے کہ جلیس کے بعد اور طاہر لیگ میں کیا معاملات ہوئے۔ انشاءاللہ اگلی اس میں پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک یہ اپنا بہت خیال رکھیے، اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔